Disclaimer: We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. इंडियन मुस्लिम थे, ये बच्चे हैं, ये बेचारे आपके चैनल पे पहली बार आए हैं। मैं भी जब आपके चैनल पे फर्स्ट टाइम आई थी, आपने मुझे भी बेवकूफ बना लिया था। पहले वाले बंदे को ऐसे ही बेवकूफ बनाते हो, मुझे अच्छी तरह आपकी आप चाल ऐसा पता कीजिए है। कि फटाफट मुझे बताइए कि कौन सी चीज में बेवकूफ बनाया था, ताकि फिर आपने अब आर्गुमेंट आप ले लिया होगा मैं उसके क्यों अगेंस्ट। मैं क्यों बताऊं भाई, आप ताकि देख लें, पता आपका लगे ना। चैनल है। क्यों मैं क्यों बताऊं ये है तो फिर मैं ये आज जिसने आपसे बनाया है उसका रेफरेंस अब आप ले आई होंगी ना। अब आप मुझे फिनिश कर दें मेरे उस आर्गुमेंट पे। मैं आज आपसे बात करने नहीं आई हूँ। आज ये जो दरमियान में पहले टांग अड़ाते हैं, फिर ये कहते हैं मुझे बीच में उंगली करने का बहुत शौक है। उंगली करनी हमें भी आती है, हमें तमीज सिखाई है इस्लाम ने ना। आपका जो उंगली करने से मतलब था ना, मुझे अच्छी तरह समझ आ गया। ओह माय गुडनेस साहिल, उंगली करनी मेरे घर वालों को ये भी वक्त आती आ है। गया आप है अपना एड्रेस दो, कि एडम से आप बात अपना करते हुए एड्रेस दो। टांगे काम जाती है मुसलमानों की यार। अस्तगफिरुल्लाह, आपकी आप में क्या है ऐसा जो लेकिन आप ये किससे बड़ा बात करते मेरी सबा टांगे जी कांपेंगी। सबा जी, ये लेकिन उंगली करने का शौक बड़ा अच्छा पाला है आपने। हफ्ते हफ्ते में करना आप पड़ता है जरा उंगली ना, यार। मैंने आपको आपकी बात का जवाब दिया। आप पर्सनल नहीं हो ज्यादा। आपने मुझे बोला था मुझे बीच में उंगली करने का बहुत शौक है, तो फिर आप उंगली करते हो, मैं तो नहीं क्योंकि करती। वो तो आप करते हो। तुमने बोला था कि साहिल तुम बीच में उंगली क्यों कर रहे हो, ये तुम्हारा मैंने स्टेटमेंट उंगली था। नहीं बोला था, मैंने उंगली नहीं बोला था। अगर ये मेरा स्टेटमेंट सुने, अगर ये मेरा स्टेटमेंट हुआ तो आप मुझे बताएं। आप जो मुझे बोलोगे मैं वो तुमने क्या करूंगी। बोला और था? चलो अगर अपनी जो मैं स्टेटमेंट बोलो, तुमने क्या बोला था? नहीं, अब क्यों हट रहे हो? अब क्यों हट रहे हो? अब चलो क्यों मुझे आप हट पता रहे हो लग अपनी जाएगा बात से? तुम्हारा क्या स्टेटमेंट था। नहीं तो मैंने उंगली बोला ही नहीं। आप कह रहे हो तुमने तो उंगली वही करो बोल रहा हूँ, बोला था। तुमने मैं क्या बोला था मेरी जिसके जवाब में साहिल ने कहा था। साहिल गंदा है, साहिल गंदी बातें करता है। और मैं आप पूछ अपने रहा हूँ दोस्त से तुमने पूछो ना, बोला क्या था जिसके आप जवाब में अपने साहिल ने दोस्त से कहा। पूछो ना कि एक बंदा तमीज से बात इसने क्यों बोला अरे था। अच्छा अरे है, मैं यहाँ पे फिर आप अरे बोलोगे सबा खान, विक्टिम कार्ड सबा खान, पाकिस्तानी खेलते हैं। मैं नहीं खेल रही सबा भाई, खान, लेकिन सबा उंगली खान, करनी मेरे घर वालों को भी आती है। आप अपना सबा एड्रेस दो। खान, सबा खान, तुमने क्या ये बोला जो था जिसका साहिल जवाब। साहब है ना, सबा खान, देखो तुम्हारी 20 मिनट की वीडियो कटिंग मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है, और मैं इस वक्त नहीं चाहता कि मैं 20 मिनट को जाके सुनूं। प्लीज बता दो तुमने क्या स्टेटमेंट बोली थी जिसके जवाब में साहिल ने कहा था कि मुझे उंगली करने का बहुत करो। शौक है। प्लीज वो स्टेटमेंट दे दो। आप चुप करोगे? मैंने कहा लो था भाई लोगो, आपने ये लिंक मैं भेज रहा हूँ सबा खान के साथ जो 20 मिनट डिस्कशन हुई थी। ये लिंक है, जाके देख लीजिएगा सारे। मैंने कहा और था कोई बंदा आपने जो है ना, वो जो बंदा मुझे आके बता दे एग्जैक्टली कौन सा टाइम स्टैम्प है जहाँ पे साहिल ने ये स्टेटमेंट बोली थी। उससे पहले जो है ना, उससे पहले मैं सबा ने कुछ कहा था जिसका जवाब में साहिल ने मुझे कहा था, मुझे याद है। मैं इसने बोल तो रही एक्सप्लिसिट हूँ, वर्ड सुन क्या तो कहे लो। थे। तो 2 घंटे से मैं बोला था, मैंने लिंक कहा शेयर था नहीं किया था, टांग तूने मत बोला नहीं। अड़ाओ। आप टांग मत मुझसे आप अड़ाओगा था। करके बात करो जी। टांग और मत इन्होंने अड़ाओ पे मैं उंगली पे उंगली डाल की दी। बात कर ही नहीं सकता हूँ। आपने टांग उंगली की अड़ाने पे बात की उंगली थी की ना बात, टांग अड़ाने पे जी, तो नहीं कर क्यों की? सकता हूँ। अच्छा, अगर ये बात सच निकल आई, आप दोनों क्या करेंगे ये बता दें मुझे। सॉरी कर देगा साहिल, बता सॉरी कर देना। देगा जल्दी से हाँ, मैं जल्दी से सॉरी जल्दी कर से। अच्छा, दूंगा। सॉरी कर देगा। अपनी दफा सॉरी, दूसरे की दफा आओ इस्लाम छोड़ दो, ये करो। नहीं, तुम तो वही नालायक तो कुत्ते हो। इस्लाम की नहीं गलती भाई नहीं नहीं। है। हेलो सबा, इस्लाम छोड़ने में चैलेंज होता है कुरान और हदीस का। हाँ, अगर आप वैसा, ये तो भाई गलती अगर उसने की है तो वो गलती की माफी मांगेगा। इस्लाम छोड़ना, आप कुरान और हदीस के रेफरेंस से चैलेंज करते हैं तो हम इस्लाम छोड़ने का कहते हैं। गलत गलत कोरिलेशन ना लगाओ, डरो नहीं। मैं मुद्दे पे कोई बात रिलेशन करते नहीं जाओ। लगा रही। एलिगेशंस मैं ऐसे नहीं रिलेशन लगाती। नहीं होता, मैंने कोरिलेशन। ओए कोरिलेशन है। मुझे सुनने में गलती हुई है, आपसे ज्यादा ही मेरी क्वालिफिकेशन होगी। सब्जेक्ट तो आप अपना बताते ही नहीं हो, लगता है क्या आर्ट्स पढ़ी हुई है। क्वालिफिकेशन है आपकी? क्या क्वालिफिकेशन है आपकी? मेरी बीएस ऑनर्स किया हुआ है मैंने। दो फिट है मुंह। अभी 4 साल और नहीं पढ़ोगी तो मेरे तक पहुंचोगे। अच्छा, मुझे पता है आपकी क्वालिफिकेशन। आपके बारे में मैंने सब कुछ सर्च कर लिया। पहले मैं समझती थी अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े अच्छे इंसान हो, अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे इंसान हो। दरअसल मसला ये है, पाकिस्तानी आप भी थे, पाकिस्तानी मैं भी हूँ। मुझे भी आपकी अच्छा तरह बड़ा घुमाना आता है। समझ आ गई? अच्छा आप ये जो 4-4 साल के बच्चों को बुलाते हो, खुद ही पैसे देते हो, खुद ही अच्छा। अब चालें चलवाते हो, पागल खुद के ही बच्चे चैलेंज हैं, चार करवाते चार हो। साल के बच्चे आ जाते हैं। 4 साल के बच्चे, अंब का पता नहीं होता इन लोगों को। डॉक्टर जाकिर नायक भी जी, 4 और साल ये का है ना अम्ब सबा। वर्ड ज्यादा ना यूज किया करो, ज्यादा ना यूज किया नहीं, करो। कोई अच्छा वर्ड देख वो लो। मेरी वोकैबुलरी हाँ जी। अम्ब। अच्छा अब मेन मुद्दे पे आ जाए। अब मैं मेलन यूज ये करूंगा तो आप हाँ, लड़कियों को बुरा लगेगा। थैंक यू।
थैंक यू, मेन मुद्दे पे आ जाओ यार, आप सबा मेन मुद्दे पे आप प्लीज। दोनों करते ही गंदी बातें हो, आप लोगों को शौक ही यहाँ पे अडल्ट टॉक करने का, आपका ये शो चल ही मैं इसी तो वजह से अब रहा, की सारे बात कर रहा हिंदू हूँ बैठे जी। हुए हैं, वो चस्के लेने आते हैं यहाँ पे, वो चस्के ही लेने आते हैं, आप उन्हें चस्के ही देते हो। हाँ हाँ बिल्कुल चस्के ठीक दे हो दो गया। भाई उन्हें, मेरी बात ना सुनो। कोई बात नहीं, चस्के हम उनको देंगे, आपको भी देंगे, टेंशन ही ना लें इस बात की। नहीं, जो मुझे जो चस्के आपसे नहीं लेना लेना, चाहता है उसको चस्के अल्हम्दुलिल्लाह मिलेंगे। मेरी अपनी शादी होनी है, ठीक है। और रही बात ये कि मैं कोई समझ हिंदू गया। लड़की नहीं हूँ जो मैं शादी से पहले चस्के लेती फिरूं आप जैसे लोगों से, मैं ऐसी नहीं हूँ, समझ आ गई? देखिए सबा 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 सबा, जबरदस्ती जी आप जी इस जी। तरह की बातें बिल्कुल ना करें, ये गलत तरीका है, ठीक है? नेक्स्ट टाइम आप आप बड़े मैच्योर इंसान हो, अब आप समझ गए, अब सबा ना हमारी इंसल्ट करी है, तब सबा को चुप करा दो, अब सबा को बैक स्टेज करो या म्यूट कर दो, अरे यार अच्छा सबा तुम्हारे पे है ना? रेफरेंस इस्लाम दे दो। में, सबा तुम्हारे इस्लाम हम्म में ये सेक्स वाली वाहियात बातें है क्या नहीं है? मेरे इस्लाम में कोई वाहियात बात नहीं है, सारी आपने ही ट्रांसलेट की हुई है गलत मलत, और आप वो है सुनाते रहते हो, यहाँ पे चले, रट्टे मार आपके के पास आते हो, रेफरेंसेस हैं? आपके सुनाते पास हो और चले जाते हो। आपके पास रेफरेंसेस हैं कि आप आप यहाँ पे हदीसें सुनाते हो जिनका कोई ऑथेंटिक रेफरेंस होता ही नहीं है आपके पास, सारी ज़ईफ हदीस रख देते हो सामने, वो तो रेफरेंस तो होता नहीं है उनका। कुरान में ज़ईफ आप और सही? हदीसों को नहीं मानती है क्या? नहीं नहीं, किसको ज़ईफ और सही की क्लासिफिकेशन किसने करनी होती है? किसको नहीं मानती मैं? ज़ईफ और सही की क्लासिफिकेशन किसने करनी होती है, आपने या आपके स्कॉलर्स ने? जाहिर है स्कॉलर्स ही करेंगे। ओके, अब मुझे ये बताइए कि कौन सी ऐसी हदीस है जो अभी तक दिखाई जो कि ज़ईफ है? मुझे नहीं पता, मैं अब तो पूरा फिर पूरा दिन बैठ के तो आपका फिर शो तो नहीं आपने सुनती, फिर आपने मैं इतना बड़ा पूरा दिन इल्जाम लगाया बैक स्टेज, आपने इतना बड़ा भी इल्जाम लगाया कि यहाँ बैठ के आप ज़ईफ हदीसें दिखाते रहते हो, जब कि आपके पास एक भी रेफरेंस के तौर पे एग्जाम्पल नहीं है कि हमने वो ज़ईफ हदीस दिखाई। कितनी स्टूपिड बात है, कैसे कह दिया आपने बात? अच्छा, आपकी सारी बातें झूठी होती हैं, आप यहाँ बैठ के कहते हैं मैंने तो आपके ओके, नबी को एक गाली नहीं बात दी, बताइए, मैं आपको लिंक भेजूं जिसमें आपने मेरे नबी को गाली दी, कौन सी गाली भेजूं? दी है? एक एक गाली बताएं जो उसमें आपने से, कौन सी वाली? मैं दूंगी, अल्लाह ताला मुझसे नहीं नाराज हो जाएंगे नहीं फिर। नहीं नहीं, वो तो सिर्फ बताने के लिए दे रही है ना, आप बताने के लिए बता रही हैं कि आपने नबी को ये गाली दी है, तो बताएं कौन सी वाली गाली दी है? जी, आपने अगर अच्छा, पहले आप दूसरों को चैलेंज करते हो, आप बताओ आप क्या करोगे अगर मैंने साबित कर दिया? भाई बोलो, मैं, पहले बोलो तो देखें सही। भाईजान, मैं इस्लाम आपकी कबूल कर ही लूंगा और आवाज है, आपका ही चैनल है, और आपने ही बताएं गाली जनाब, दी है, और मैं जनाब आपको टाइम ठीक स्टैम्प है, भेज दूं? और ठीक है, आप मुझे सिर्फ बताएं गाली कौन सी दी है, गाली का नाम दें, क्या करोगे उसके बाद? मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा, और बताएं। पक्का? हाँ पक्का, कलमा पढ़ोगे यहाँ पे? अल्हम्दुलिल्लाह कलमा पढ़ूंगा। सही है। आपने बोला था जी बिल्कुल, तुम्हारा ये तो रंडी सच्ची की बात है, औलाद, तो आज ये और गाली रंडी की नहीं है, औलाद है। ये गाली नहीं है, नहीं तो ये गाली नहीं नहीं है या अब आप उसको भी जस्टिफाई कर रहे हो कि वो गाली नहीं है? नहीं, मैंने कमाल है भाई जस्टिफाई नहीं, आप पे। सुने सुने सबा, मैंने इस चीज को प्रूफ किया हुआ है कि हमारे प्यारे नबी जो है ना, वो सल्लल्लाहु निकाहुल अलैहि रथ, वसल्लम। वो निकाहुल रथ या ओहो ओहो निकाहुल ओहो इस्तबरा की औलाद हैं, ठीक है? वो ओहो। निकाहुल रथ या आप तो निकाहुल बैठे हुए थे इस्तबरा वहां की पे उस औलाद है। वक्त, है ना? जी आपके आपके इस्लामिक स्क्रिप्चर से साबित किया ना, ठीक है? वही ना, आपने जहां से साबित, कुरान से साबित किया आपने। सर कुरान में तो आपकी नबी की वालिदा का नाम ही नहीं है, तो कैसे साबित होगा कुरान से? तो नहीं तो फिर इसीलिए नहीं है ना कि वहां से आप किस लिए साबित नहीं नहीं है? कर सकते हो। तो भाई कुरान में तो आपके मोहम्मद के दो नाम हैं मोहम्मद और अहमद दोनों हैं, राइट? कहां से साबित होगा कि ये दोनों मोहम्मदी हैं? अहमद भी मोहम्मद होता है, कहां से साबित होगा? तो हमें नहीं पता कि अहमद उनका ही नाम था। नहीं पता ना, तो फिर इसका मतलब है कि आपको ओल्ड टेस्टमेंट में और न्यू टेस्टमेंट में मोहम्मद को ढूंढना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जिस जगह पे लिखा हुआ है ना कि तुम्हें मिलेगा तुम्हारे पुराने स्क्रिप्चर्स में, वहां पे लिखा हुआ है अस्मुहु अहमद, उसका नाम होगा अहमद उसके अंदर। तो भाई फिर तो आप तौरात और इंजील में ढूंढ ही क्यों रहे हो मोहम्मद का नाम? मोहम्मद तो है ही नहीं तौरात और हम इंजील, तो वहां नहीं पे तो ढूंढ इस्मुहु रहे। अहमद है। पता नहीं भैया, आप तो गालियां दे के भी उसको जस्टिफाई कर देते हो। तो फिर भाई काफिरों को जस्टिफाई जब किया हम मैं, काफिर कहते हैं उनको क्यों गाली लगती है? तो वो काफिर, आप काफिर नहीं हो? ठीक है इस्लाम की नजर में हम काफिर हैं, आप मैं तो क्यों कई कहते दफा हो कहा, गाली है? मैंने आप क्यों कई कहते हो दफा गाली कहा है? है, मुझे मैंने तो कभी नहीं गाली कहा लग काफिर गई, गाली मुझे है। तो गाली दे दी मुसलमानों ने। मैंने ये कब सारे कहा है, हिंदू रो नहीं रहे होते? देखें बात सुने, मैंने कब कहा है कि काफिर एक गाली है? मुझे वो वाला पॉइंट दिखाएं कि मैंने कहा हो कि काफिर एक गाली है।
اب میں یہاں پہ بیٹھ کے آپ کو سارے پوائنٹ تو نہیں دکھا سکتی، لیکن آپ کہتے ہو میں تو کوئی کسی کی ایک ماں پوائنٹ تو بہن دکھائے نا. بیٹی بھتیجی بھانجی کسی کو گالی نہیں دیتا بھائی، گالی نہیں میں نہیں دیتا. دیتا، بالکل بالکل نہیں دیتا. آپ نے تو گالی دی، آپ نے تو یہاں پہ لڑکیوں کو بھی گالیاں دی. ارے ابھی یہاں پہ بھائی آپ ایک میں سیکنڈ، نے ابھی میں آپ کو سن رہی تھی، میں تو آپ کو بڑا اچھا انسان سمجھتی تھی، میں سمجھتی تھی آپ ایکس مسلم ہو، لیکن آپ ایک اچھے انسان ہو، کیونکہ میں ایکس مسلمس کو آگے برا چلو انسان نہیں یار، سمجھتی. آگے چلو. ابھی محمد کی یہاں مجھ پہ سے بات جتنے کر بھی رہی ہو. بندے آئے انہوں نے آپ کو گالی دی نہیں دی؟ وہ انڈین مسلم صاحب چیلنج کر کے میں نے 8 بندوں کو یہاں سے تو ہٹایا. چیلنج کرنے میں اس اس کے نے کوئی بعد چیلنج، سلیوری کی تو اس بات کے نہیں کی بعد نا. اس کے بعد اسے چیلنج چینج کر دیا. بھائی آپ تو مہان ہستی ہیں. آپ جب الحمدللہ. الفاظ بولتے ہیں نا، آپ جب ہوں الفاظ بولتے ہیں تو ہوں آپ کی آڈینس جو آپ فرماتے ہیں جی اس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہے جی یہ ایڈم صاحب نے بولا ہے، یہ گالی ہے، یہ جی. گالی کے کانٹیکس میں بولا ہے. اب یہ اس میں بولا ہے تو یہ جی وہ ثابت شدہ ہوگا. مطلب اب میں جو بھی یہاں پہ حجت پیش کروں گی، آپ نے کہنا ہے یہ میں نے اس میں بولا تھا، یہ میں نے اس میں بولا تھا. تو میں نے آپ ایسے ہی جو کرتے میں ہو. بولتا ہوں میری آڈینس کو پتا ہے کہ کس وقت میں کس کانٹیکس میں تو بول رہا ہوں. آپ کی امیجن آڈینس دیٹ. تو ویسے ہی ہندو ہے، خریدی ہوئی آڈینس ہے آپ کی ساری کی ساری، وہ جو خریدی ہوئی بٹھائی ہوئی آڈینس ہے آپ ان نے کو ہندو. پتا ہے کہ میں کس وقت کس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوتا ہوں. امیجن کریں آپ. ہاں جی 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 جی. تو یہ تو اتنی سی بات ہی ہے صرف. میری آڈینس کو بہرحال ایگزیکٹلی پتا ہے کہ میں کس وقت کس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں. ہاں جی سب کو پتا ہے. مجھے بڑی اچھی طرح الحمدللہ. آپ کے چینل کا، میں نے پورا آپ کے چینل کو ریسرچ کیا، سارا پتا چل گیا آپ کتنے الحمدللہ. پانی میں. الحمدللہ. آپ کا یہ الحمدللہ. چینل ویسے بھی بند ہو جائے گا انشاءاللہ. میں نے کوئی بڑی بات نہیں، میں دعائیں کی ہیں، دوسرا میں کھول لوں 5 گا. وقت کی نمازی دوسرا بھی ہوں. کھول لوں گا میں جی. 5 وقت دوسرا کی کھول لوں گا. نمازی بھی ہوں. میں نے آپ کے لیے تہجد بھی شروع کر دی ہے. میں اب تہجد اسی لیے میں بی جاگ رہی، بی میں تہجد بی بی پڑھ کے بات سوں گی. سنیں. بات میں سنیں. نے آپ کے چینل کو اڑا کے ہی چھوڑنا ہے. کوئی مسئلہ جی نہیں، آپ اڑائیے گا، فرمائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایڈم بھائی. بہت سارے لوگ لگے ہوئے ہیں اس وقت میرے چینل کو اڑانے کے او لیے، اور میں نے آپ ہو. کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جناب یہ اڑے گا میں دوسرا کھول لوں گا، وہ اڑے گا میں تیسرا ہوں کھول لوں گا. دیکھو ہوں. کتنا فرق پڑے گا، میں آپ کو بتاتا ہوں کتنا ساحل فرق کی پڑے گا. ہیلپ سے، یہ جو بیوقوف انسان بیٹھا ہوا ہے اس کی ہیلپ سے ہے نا، ہاں اس کی چلو یہ جو بیوقوف دوسروں انسان کو کی help سے. انگلی کرتا ہے، جا کے اپنی جی ماں جی بہن جی کو جی کرے انگلی. جی جی جو ساحل بیٹھا ہوا ہے جو دوسروں کو انگلی کرتا ہے اس کی ہیلپ سے میں دوسرے چینل کھول ہوں لوں گا، کیا مسئلہ ہے. ہوں. یہ جو دیکھیے میں آپ دوسروں کو ایک کو بات واقعی بتاتا ہوں، انگلی کرتا ہے. جس بلکہ وقت جی ایک منٹ ایڈم، اس کا میں جواب دے دیتا ہوں. بلکہ آپ کو یہ چپ پتا ہی ہونا رہو تم. چاہیے کہ جب صبا یار اتنا پیار، یہ تمہاری ڈانٹ میں اتنا پیار کیوں جھلکتا ہے یار؟ تمیز سے بات کریں، میری انگیجمنٹ ہوئی بھی ہے، میں آپ سے کیوں بات کروں گی اس طرح؟ آپ تمیز سے لیکن رہیں. پھر بھی تمہاری ڈانٹ میں اتنا پیار جھلکتا ہے کہ پوچھو مت. اب اس کو سائڈ میں رکھو. تم نے جو ایک آپ چیز بتائی ہے تمیز نا سے کہ رہیں میرے ایڈم، ساتھ. میں آپ کے میں تمیز سے، میں کبھی گالی آپ کو نہیں دیا، ٹھیک ہے. میں ایک چیز جو آپ نے جو چیز ایک بولی ہے اس کا میں جواب دے دیتا ہوں. آپ نے کہا کہ ایڈم میرے بھروسے پہ چینل بڑھائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے، اس کا الٹا ہوا ہے. ایڈم صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ جب 3 سٹرائک لگی تھی میرے چینل پہ، یاد ہے جی آپ کو؟ جی جی بالکل جی 3 بالکل. سٹرائک لگی تھی اور اس میں لائیو نہیں کر پا رہا تھا. تب ہم نے ایڈم کے چینل سے میرا چینل بیک اپ چینل پروموٹ کیا تھا. تو سر ایڈم ایسا کو کرنا میری بھی ضرورت چاہیے. نہیں لگی. ہاں میرے کو ایڈم کی ضرورت لگی تھی، سوا خان. ارے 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 نہیں سہیل ایسی بات نہیں واہ ہے واہ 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 سر. واہ واہ، کیا باتیں آپ کرتے ہو. میں تو بچی ہوں نا، میں تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوئی. ارے میں تو ابھی بہن سے بات جنت سے سنیں، بات کر رہی ہوں. بات یہ ہے جب اور میرے چینل پہ ایلیگیشن کوئی وہ ہٹ آئے ہوتا ہے گا، جو کہ صبا جھوٹا ہو. صبا جب میرے چینل پہ کوئی ہٹ آئے گا تو ساحل میرے چینل کو پروموٹ کرے گا. جب اس کے چینل پہ کوئی ہٹ آئے گا تو میں اپنے چینل سے ساحل کے چینل کو پروموٹ کروں گا. کیوں نہیں کروں گا؟ دونوں میرا کافر دوست ہے. جو ہیں. ہاں میرا ہاں ہاں، دوست اس ہے، کو میرا غلط بھائی ہے. باتوں میں بھی، اس کو غلط باتوں میں بھی ہاتھ ملاؤ، آؤ کرو بھائی ساحل یار یہاں پہ ان کو بیٹھ کے. بہت بڑا مسئلہ ہوا ہے. ساحل بھائی سنیں، ان کو بہت بڑا مسئلہ ہوا ہے کہ آپ نے کہا تھا انگلی دیتا ہوں. ساحل صاحب پلیز میری ان کو سوری کر دیں پلیز، تاکہ ان کو وہ سوری اچھا صبا لگے. جی، آئی ایم ریئلی سوری، دل سے سوری. بس دل سے سوری. جی ٹھیک ہے میں معاف نہ چلے، کروں تو. کوئی بات نہیں، وہ آپ کی مرضی ہے. اس نے تو میرا سوری کام اچھا کر میں نے دیا. اب کر دیا. مین مدے پہ آ جاؤ بھائی. میں نے جی مین تہجد بھی مدد پڑھنی ہے، مین میری ہاں نیکیاں نہ مین ضائع مدد کرو. آپ مین سے مدد ضائع ہو رہی ہیں بات کر کے مین میری. مدد اللہ جی تعالیٰ مین مدد نامحرم جی سے جی بات مین کرنے مدد میں لکھ رہے ہوں جی گے. جی جی بہن جی مین مدے پہ ہیں. بولیں کیا مدعا سنیں جی ہے؟ بھائی صاحب سن لیں. جی ایک سنائیں. تو آپ نا چیختے بہت ہو، دنیا آپ کی آواز پہ ارے چلے. لا آپ کی حول ولا مجھے قوت تو الا باللہ، میں کہہ رہا ہوں اتنی سنائیں. کوئی وکٹم بری آپ کارڈ. کی آواز لگتی ہے نا قسم سے. وکٹم کارڈ ہوں گے الحمدللہ. آپ بھی تو وکٹم کارڈ ہی گھیر رہے ہو اچھا اسلام چھوڑ ویسے کے، بات اسلام سنیں، کے نام پہ بات وکٹم سنیں. بن رہے ہو. ارے بات جی سن صبا، مدے پہ آجا پلیز، تیری مہربانی، تیرے پاؤں پڑتا ہوں. ہاں پڑ جائے پاؤں میرے. پاؤں چپ پڑ رہے گیا اب نا تو 2 کاٹ منٹ بھی نا، لوں دونوں گا. چپ ایک رہنا. دو پاؤں کاٹ لیے نا 10 ٹیکے لگیں گے. چل اب بات مدے پہ آجا.
تمیز سے بات کریں میرے ساتھ، میں پٹھان ہوں، میرے جو ابا جی ہیں نا وہ یوسف زئی ہیں، میرے ساتھ تمیز سے رہیں، سمجھ آ گئی؟ یار تمام مدے پہ آپ آ جائے پاکستان یار. میں ہوتے نا تو پھر آپ کا حشر بھی ہونا تھا. آئے چل ہو مجھے فضول بھیجو میں، تیری میرے مہربانی. بکواس نہیں کریں. جی خان آپ کے صاحب چینل پہ جی جی اچھا جی ایک جی طریقے سے صبا خان ایک طریقے سے جو ہے نا وہ آپ نے کہا نا کہ فرشتے جو ہے وہ گناہ لکھ رہے ہوں گے کیونکہ آپ نامحرم سے بات کر رہی ہے، تو ایک طریقے سے آپ کا یہ گناہ جو ہے وہ ثواب میں پلٹ جائے گا اور آپ کو گناہ نہیں کیسے؟ ہوگا. ایڈم بتا دوں؟ کیسے؟ بتا دیں ساحل صاحب، بتا دیں ساحل. صبا خان اگر اسلامک روح سے دیکھے اور آپ کے علماء کا یہ فتویٰ بھی ہے کہ اگر آپ کو کسی کو بھائی بنانا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو پتا ہے کیا مطلب؟ مطلب اگر کوئی نامحرم ہے اور اس سے آپ کو اگر بات کرنا ہے، اس کو بھائی بنانا ہے، محرم بنانا ہے، تو اس کے لیے استغفر آپ کو اللہ استغفر تکلیم، اللہ، پاگل تو نہیں ہو گئے ہو؟ یہ نہیں پتا یہ آپ کہاں کو؟ کون سے اسلام میں لکھا ہوا ہے؟ آپ کا دماغ ٹھیک ہے؟ ہوش و یہی حواس الحمدللہ. میں ہے مسئلہ آپ دونوں؟ شراب تو نہیں پی کے بیٹھے ہوئے بھائی؟ نہیں آپ پہلی مدھورا مار کے بیٹھتے ہیں یہاں پہ، مدھورا پاگل پہ نا کل پاگل میں ہو کیا؟ ہاں سنیں مدھورا پہ نا میں کل سٹریم کر رہا ہوں، آپ ضرور آ کے دیکھیے گا. آپ کے نبی بھی پیتے تھے شراب، لیکن یہ بات تو سب پہ لکھی ہوئی ہے نا. شراب کو چھوڑ دو، یہ جو اس بڈھے نے بات کی ہے نا، یہ شکل سی مجھے پاگل لگتا ہے. ساحل بڈھے آپ نے تو اپنا منہ بغیرت چھپایا ہوا ہے، بڈھا یہ شکل سی پاگل پاگل لگتا ہے. منہ چھپا تو نے یہ بات کی کیسے ہے؟ ٹھیک ہے. تو نے یہ تو نے بات یہ کی بات تو کی کی کیسے ہے؟ کیسے؟ چینل بند کرا دے اس کا تو. صبا یار آپ میں تیرے تمیز سے ساتھ ہوں. بات کریں میرے ساتھ. یہ میں تمیز صبا جی تمیز سے کر رہا ہوں. بڈھے کو گھٹیا گالی دے انسان رہا نے ہوں، یہ آپ کو تو بات نہیں کی دے ہے نا رہا. جو، ہاں بولیے. اس کو قرآن سے ثابت کر کے دکھا دینا اپنی نیکسٹ اسٹریم میں. میں تو اتنی گندی حدیث بات میں شامل ہونے ابھی والی کوئی نہیں ہوں. حدیثوں آگئی سے سمجھ؟ ثابت ہوگا نا، قرآن سے تو ثابت نہیں ہوگا نا. قرآن کی وہ آیت کیوں؟ کھا گئی تھی نا حدیثیں کس بکری. نے دی ہیں؟ کیونکہ وہ آیت تو عائشہ جی کہتی ہیں کہ یہ والی آیت جو ہے وہ بکری کھا گئی تھی. قرآن میں ہے ہی نہیں یہ والی آیت، کیونکہ بکری کھا گئی تھی. استغفر اللہ استغفر اللہ. آپ لوگ یہاں پہ کھول کے بیٹھے ہوئے، مجھے تو نہیں ہمارے ہوش ہی پیارے نہیں آ نبی رہا نے ہے. آپ نے پورن ہب باتیں کھولا کیسی ہوا کی تھا. ہیں؟ تمہارے حدیثوں میں آپ نے کھولا. نہیں یہ بہن بہت گھٹیا ٹھیک ہے. بات کی ہے مسٹر ساحل آپ نے. میں بہن آپ کو اگر گالی دے بہن اگر دیتی میں اگر آپ اللہ تعالیٰ بہن گناہ نہیں بہن لکھتے. میں نے آپ سے ارے تمیز سے بات کی، میں آپ کہہ رہی ہوں. جی دل میں آپ چاہ کو رہا ہے بتاؤں. میں آپ کو اتنی گندی گالیاں دوں نا، مجھے صبا آتی بھی انگلش میں ہے. صبا کوئی ستیہ بات نہیں، میں دے ناش دوں پھیر دوں میں اس بڈھے کا. میں آپ کے ساتھ دے دوں گا. لیکن یہ دیکھیں نا لکھا ہوا ہے نا، یہ دیکھیں، یہ پڑھیں آپ حدیث پڑھیں حدیث پہلے. کیوں دکھا رہے ہو؟ قرآن کی آیت دکھاؤ. بھائی یہ وہی بتا رہی ہے کہ شیپ آئی تھی اور کھا کے چلی گئی تھی. یہ آیتیں محمد صاحب جب مرے تو یہ والی آیتیں فوت محمد ہوئے صاحب کے موت. فوت ہوئے. ہاں مرے. انتقال ہوتا ہے، ہم اس دنیا سے دوسری دنیا میں چلے جاتے ہیں، ہم مرتے ہاں نا نہیں ہیں. مرے نہیں، ابھی نہیں جاتے، ابھی آپ قبر میں جاتے ہیں، قبر کا عذاب لیں گے، اس کے بعد تو دوسری قبر دنیا میں میں بھی ہم قیامت کے زندہ بعد ہو جائیں گے. جاتے ہیں. آپ کو کس نے کہا ہے؟ قبر میں ہمارے اندر جان آ جاتی ہے. ہاں نا جان آئی تھی قبر میں. چلو ایک تھوڑے نیا سے چیز پتا چلی سب کو کہ آدمی مرتا نہیں ہے. واہ. جی کچھ سارے لمحوں کے لیے ہاسپٹل مرتے ہیں، پھر اس میں جان آ جاتی ہے. مرے الحمدللہ. نا. کیا ہو گیا؟ آپ کا دماغ ٹھیک ہے؟ ارے صبا تو مرے نا. تو پھر دوبارہ جان آ گئی. قبر میں اچھا جب صبا آپ کو خان ایک عذاب بات ہوگا نا بتائیں، پھر صبا پوچھیں خان گے. ایک بات بتائیں، جب آپ بکرا ذبح کرتی ہیں تو وہ مرتا ہے کہ نہیں؟ نہیں، وہ اللہ تعالیٰ جنت میں چلا جاتا ہے. جو ذبح کرتی ہیں کھانے کے لیے وہ جنت میں چلا جاتا ہے. جی اس تم کی لوگ کے روح چلی پاکستان جاتی میں ہے. ڈیتھ تو سرٹیفکیٹ نہیں بنتی کیا صبا؟ جنت میں انسانوں سے زیادہ تو پھر بکرے ہوں گے بیسیکلی. جی نہیں ارے سارے جانور ہوں گے. ایڈم صاحب یہ میرے جی کو جی بڑا عجیب لگ رہا ہے. یہ پاکستان میں کیا ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں بناتے کیا یہ لوگ؟ سالسا بناتے ہیں یار آپ مرگ چپ ہی رہا سرٹیفکیٹ کرو. آپ مجھے کہلاتا ہے. میٹرک فیل لگتے ہو. آپ چپ مرن ہی رہو. سرٹیفکیٹ. یہ بندہ تو پھر بھی پڑھا لکھا لگتا ہے، آپ تو بالکل ہی جاہل ہو. ساحل تو بالکل ہی چپ جاہل رہو. ہے یار. الحمدللہ تو امی ہے ساحل. امی ہوں. ڈیتھ سرٹیفکیٹ امی ہے سارے تو. بنتے ہیں. ہم لوگ تو قبر میں جاتے ہیں، آپ تو جل جاتے ہو. آپ کی تو صبا خان ہڈیاں، پھر آپ اس میں کہتے ہو استیاں صبا بہا خان رہے ہیں. استیاں. صبا خان صبا خان جی صبا خان ساحل امی ہے نا؟ امی کیا ہوتا ہے؟ الٹریٹ. مجھے نہیں پتا، مجھے یہ آپ کی وہ نہیں آتی ہے. آپ کا نبی بھی امی تھا نا، الٹریٹ. آپ کو کس نے کہا ہے؟ قرآن نے. یار آپ جو قرآن پڑھ رہے ہو نا وہ آپ کا ہی لکھا ہوا ہے. آپ نے یہ بولا بھی ہے اپنی اسٹریم میں، میں نے اپنا قرآن پاک لکھ لیا. آپ وہی پڑھا کرو.
روز پڑھا کرو. آپ کو نا سپیریورٹی کمپلیکس ہے, میں آپ کو بتا رہی ہوں, آپ کو ایک ڈس آرڈر ہے, آپ اپنا ٹریٹمنٹ لو پلیز, پلیز اپنا ٹریٹمنٹ لو. سائیکالوجی پڑھی ہے کبھی؟ اوے بہن بات سننا, اسپلٹ پرسنالٹی ڈس آرڈر بھی ہے آپ کو, آپ کو بہت ساری بیماریاں ہیں. مجھ سے کنسلٹ کر لینا مسٹر ساحل آپ بھی. لیکن آپ کے نبی, آپ کا نبی تو امی تھا نا جاہل. یہ دیکھیں آپ کو دکھاتے ہیں قرآن چیپٹر نمبر 7 کی آیت نمبر 157. Those who نبی نہیں follow the دکھاؤ مجھے, وہ messenger. دکھاؤ وہ جو گندی بات بےہودہ بات قرآن بولی ہے ہے. نا, یہ دیکھ لینا محمد امی تھا نا. مجھے پتہ ہی نہیں ہے اس کا میننگ. illiterate. اب تو قرآن کا بھی نہیں پتا آپ کو, حدیث کا بھی نہیں پتا, قرآن کا بھی نہیں پتا. جہاں پہ میں نہیں, جاؤں آپ کو قرآن پتہ ہی پاک کچھ کا نہیں. پتہ ہے. قرآن تو عربی قرآن میں پاک ہے میننگ نا. دکھاؤ. انگلش کیوں دکھاتے ہو, انگلش کیوں دکھاتے ہو؟ الذین یتبعون الرسول النبی الامی. الامیہ امی نبی ہے. مطلب ڈگری نہیں تھی نا تب یونیورسٹیز ہوتی تھی. آپ کیسی باتیں کرتے ہو یار, آپ اپنے اس پہ آؤ. ساری یار تک گیم ہی چینج ہو گئی یار. ڈگری نہیں تھی نبی کے پاس اس زمانے اچھا کون دودھ تھی. پلانے والا بتا دو ان کو, ایڈم صاحب دودھ پلانے والا بتا دو. قرآن پاک کی آیت بتانا. ابے اور وہ ذرا اس کو کھا تھوڑا گئی بکری کھا کے لکھا ہوا ہے, یہ دیکھو. The verse of stoning and of breastfeeding an adult 10 times was revealed. 10 times. And the paper was with me under my pillow. When the messenger of Allah died, we were preoccupied with his death, and a tame sheep came in and ate it. These verses are abrogated in recitation but not in ruling. Other ahadith establish the number of fostrages to be 5. 10 times کی یہاں پہلے پہ ریویل بہن کی. بھائی کا ذکر تو آیا ہی نہیں ہے, یہ بتاؤ. تو یہاں پہ بھائی کہاں لکھا ہے؟ ٹھیک ہے بھائی مت بنانا, ایسی پلا دینا. آپ نا تمیز سے رہیں, آپ کا نمبر ارے ہوتا ہے نا, لکھا, آپ کے لوکیشن, آپ تمیز سے بات کرو. میں آپ کو ارے اس سے, ادھر میں نے آپ کو جاہل اور بڈھا ہی بولا ہے. میں نے آپ کو کوئی ادھر گندی لکھا گالی ہوا دے ہے. دینی ہے, پھر نہ کہنا. بہن صبا سامنے خان ادھر لکھا لکھا نا. ہوا ہے. یہ آپ لوگ ہی کرتے ہو, جرمنی اور جاپان میں بیٹھ کے نا آپ لوگ ہی پلاؤ یہ. اچھا یہ بولو پیو. سبا یہ بول دو کہ جس کسی نے بھی یہ بات لکھی ہے وہ ایک نمبر کا. تو آپ لٹرلی صرف قرآنی لفظ بولتے ہیں, وہ گالی نہیں ہوگی. قرآن میں لکھا, قرآن گالی تو نہیں لکھ سکتا. مجھے آپ یہ بول دیں انکمپلیٹ صبا بات بول کے مت خان, بولو, سنو مجھے قرآن و صبا خان, حدیث میں نہ پھنساؤ. صبا خان نہیں ٹھیک ہے, آپ نے ہم اس کو بھی, کہا ہم اس بھائی کو نہیں بنانے لیں کا, گے. بھائی کا تو صبا خان ہم اس کو نہیں لیں گے, ٹھیک ہے. آپ صرف اتنا بول دو کہ جس کسی نے بھی اس طریقے کا حکم دیا ہے یا یہ باتیں لکھی ہے وہ بے غیرت حرام گالیاں نہیں نہ دے سکتی. قرآن بات کرتے ہیں بس, اس سے زیادہ کی بات نہ کریں. چلو بول دو, جس کسی نے بھی یہ حکم دیا ہے, لکھا یا اتارا. جی صبا جی, میں نے جو مین مدعا ہے اس پہ بات کریں. آپ کی بدتمیزی کا اب جواب بھاگ آپ کو رہی اللہ ہیں, آپ تعالیٰ دے گا قیامت اب کے دن. بھاگ رہی ہیں, آپ میری سن, چپ صبا ہو جائے بھاگ رہی پلیز. ہے, آپ بہت ہی کوئی صبا منحوس بھاگ ہے میرے رہی ہے, لیے. آپ چپ ہو صبا جائیں بھاگ پلیز. رہی ہے, ایڈم ساحل آپ آپ بھاگ بہت ہی رہی ہے. منحوس ایڈم ہیں اس بھائی کے لیے. ساحل آپ وہ بہت ہی کچھ بھی ہے پلیز. لیکن بھاگ رہی ہے. صبا بھاگ منحوس. گئی, صبا میں بھاگ گئی, ایڈم صبا میں آپ کو ڈر بھائی گئی. کہہ رہی ہوں, آپ بھائیوں کی طرح بات سن لیں. ان کی یار اس جاہل بندے کو ہٹا دو زندگی سے, کیوں پیچھے پڑ گیا ہے. اچھا میں بتاؤں, آپ کی جو حضرت عائشہ تھی وہ ام المومنین ہے نا. میں نے نہیں سننی. لیکن وہ جس بندے کو اپنے کمرے میں داخل کرانا ہوتا تھا وہ ان کو بھیج دیتی تھی ام سلمہ کے پاس جو ان کی بہن تھی کہ اس کو بریسٹ فیڈ کراؤ. اس کا کیا کریں ہم؟ استغفر اللہ, نعوذ باللہ, استغفر اللہ. یا اللہ میرے گناہ نہ لکھنا ان یہ کی دیکھیں, وجہ یہ سے. دیکھیں مین, یہ دیکھیں. استغفر Yahya اللہ, related to me from Malik and Nafi that Salim ibn Abdullah bin informed him that Aisha استغفر al-Mu'minin اللہ. sent him away while he was being nursed to his sister Khalthum bint Abi Bakr as-Siddiq and said, suckle him 10 times so that he can come in and see me. تو انہوں نے جس بندے سے ملنا ہوتا اس کو بھائی بنانے کے لیے اپنی بہن ام کلثوم کے پاس بھیج دیتی تھی. مجھے بتائیے, یہ میں نے تو نہیں نہ لکھی ہیں حدیثیں. آپ چلیں یہاں تک کہہ دیں کہ جس بندے نے حدیثیں لکھی ہیں انتہائی بغیرت. میں آپ سے کہہ رہی ہوں میرے سے اس ٹاپک پہ بات کرو. آپ نے کس بدتمیزی ٹاپک؟ کی ہے, خود ہی میں نے آپ نے آپ کیا کو معاف دکھا دو, کیا. خود ہی آپ نے کیا دکھا دو. تو قرآن سے دکھایا, بتایا تو ہے, قرآن کی آیت بکری کھا گئی تھی, ابھی آپ کو چھوڑ دکھایا. دیں, چھوڑ دیں. مجھے اس ٹاپک پہ وہاں پہ بھائی بھی نہیں لکھا ہوا ہے, آپ اپنے پاس سے مجھے بیوقوف نہ بناؤ. مجھے اس تو ٹاپک آج پہ تک دودھ مین کی بھی مدعے ڈال پہ آ دیتے, جائیں. بھائی نہیں بنانا تھا تو تمیز سے بات آگے کریں محرم آپ بھی بنانا تھا نا مجھے اس بھائی کو, نہیں. محرم بنانا تھا نا. آپ اپنی بہن کے ساتھ ایسے بات کرتے ہو, نہیں تھوڑا تو کرتے, لحاظ رکھیں آپ. نہیں کرتے, اسی لیے میں نے اسلام کرتا ہے. اسلام کرتے نا, اس میں لیے نے اسلام چھوڑ دیا. میں نے
میں نے آپ کو بھائی بولا اور انہوں نے اتنی بےہودہ بات کی. پھر ان کو کتا بولوں گی, پھر بولے مسلمان آگے کتا بول رہے ہیں. یہ بندہ ہے ہی بیکار. خیر چلیں چھوڑیں, مجھے اس سے کوئی اچھا آپ لینا نے کس دینا ٹاپک نہیں ہے. بات کریں, چھوڑ دیں, چلے ہم چھوڑ دیتے ہیں, ٹاپک کافی اصلی ہے آپ کے مجھے لیے. کسی آئی ٹاپک پہ انڈرسٹینڈ. بات نہیں کرنی, میرے گناہوں میں اضافہ ہو رہا ہے آپ کے ساتھ. آپ ایک کام کریں, میرا یہ آپ نا دبی دبی ہنسی نہ ہنسو, مجھے بہت غصہ آ رہا ہے آپ کے اچھا اوپر. مدعا بتائیں یار بہن, مدعا بتائیں. اس بندے کو میوٹ کر دیں آپ بس. یہ لو میں جا رہا ہوں, چلو. جاؤ. چلو اب مدعا بتاؤ. آپ کے چینل پر نا, میں نے آپ کو ای میل بھی کیا, آپ کے چینل پر نا آپ صرف, مجھے پتا ہے آپ لوگوں کی انکم ہے, سورس آف انکم ہے جو بھی ہے, میں پھر بھی آپ کا وہ سوچ رہی ہوں. آپ وہ کرو کہ جو میرے ویڈیو کے ساتھ آپ نے نام کا ٹائٹل لگایا نا وہ ہٹا دو, کیونکہ میری کچھ کزنز ہیں جو کہ ایک کزن میری ایتھیسٹ ہو چکی ہے اور وہ آپ کے الحمدللہ چینل پہ آتی ہے اور آواز کی, الحمدللہ آپ تمیز سے رہیں آپ. اور پھر الحمدللہ وہ ایتھیس نا, ہوگی, اچھی بات ہے. میں تو چاہتا ہوں آپ بھی ایتھیس ہو جائیں. تو میں ایتھیسٹ ہو جاتی, لیکن میں ہم، یہ نہیں ہوں گی جو آپ ہیں. میں کیا ہوں, میں جو بھی ہوں اس سے فرق پڑتا ہے, آپ ایتھیس ہو جائیں. الحمدللہ بولے سے بولے, اللہ کو چھوڑ دیا میں نے, بولے. نہیں میں, یار میرا دماغ نہ خراب کرو, مجھے نہ کرو. وہ رات کا ہے وقت ہے, ویسے مجھے اس بندے پہ بہت غصہ آ رہا ہے. آپ ایک کس کام بندے کریں, پہ؟ آپ صرف وہ جو آپ جس کو آپ بھائی کہتے ہو اور وہ دوسرے شہر میں رہتا ہے, آپ اس کو بھائی کہہ کے مجھے الو بنا رہے تھے. بھائی ہے بھائی ہے بھائی ہے. کون سا بھائی؟ خیر چھوڑیں اس کو. میرا تو ایک ہی بھائی ہے, یار اس یہ کا جو نام ساحل ہے. یہی ساحلی, یہ ہاں, بدتمیزی کرتا ہے لوگوں کے ساتھ. لا خیر حول میں نے ولا اس کو قوت معاف الا کر باللہ. دیا, کبھی اس نے میں نے کبھی اس کو کسی کو, بڑا دل کر کے. اس نے سوری کیا آپ کو, آپ اس نے ایک بڑا دل, کام آپ کریں, نے بڑا دل کر کے معاف نہیں کیا, اس نے آپ کو سوری کیا. آپ چھوڑیں اس کو. آپ ایک کام کریں, آپ صرف میرے ویڈیو کا ٹائٹل بدل دو, میرا نام ہٹا دو, باقی آپ وہاں پہ کچھ بھی لکھو جا کے, آپ کی مرضی ہے. نہیں آپ ایک میرے ویڈیو کے سیکنڈ, ٹائٹل, کیا اس ٹائٹل پہ نام کی وجہ سے آپ کو کوئی جان کا خطرہ ہے؟ جان کا نہیں خطرہ ہے. بس پھر جان تو نہیں میری ہٹے گا, کوئی بھی نہیں لے سکتا سوائے اللہ بس کی. پھر نہیں پھر نہیں یار ہٹے آپ ہٹاؤ گے پلیز, گا. نہیں یہ آپ سے ریکویسٹ ہے میری. جو کزن ہے بھائی آپ دیکھیں, اگر آپ مجھے کہہ دو کہ اس کی وجہ سے آپ کو فزیکل ہارم آ سکتا ہے, فزیکل ہارم اگر آ سکتا ہے میں ہٹا دوں گا, اگر نہیں آ سکتا پھر نہیں ہٹے گا. میں یہاں پہ بیٹھ کے اپنے پیرنٹس کو کیوں برا بولوں, وہ مجھے نہیں مارتے ہیں. آپ تو وہ بس پھر ہٹا دو, ٹھیک ہے. فزیکل نہیں لیکن سن تو لیں یار, کیسے ڈھیٹ انسان ہو آپ. سن کیا لو, مطلب؟ آپ وہ ہٹا دو, آپ وہاں پہ مسلمہ لکھ دو, مومنہ لکھ دو, مینٹل لکھ کیوں دو, لکھوں؟ جو مرضی لکھو, آپ کی مرضی ہے. اگر بھائی آپ میں کو کہہ رہی فزیکل ہوں, ہارم ہے ہی نہیں کوئی اس چیز سے, تو پھر آپ کو کیا تکلیف ہے, میں کیوں لکھوں؟ آپ کو تکلیف ہے, وہ جا کے میرے پیرنٹس کو نہیں بتائے گی. فرسٹ کزن ہے میری. تو وہ ایتھیس ہو گئی ہے نا, جی تو وہ آپ کو ایتھیس نہیں بنائی اس نے ابھی تک. میں نے اس سے بات چیت چھوڑ دیا, اس کو بلاک کر دیا. آپ یار ہماری آپس کی لڑائی اچھا ہے, آپ اس آپ میں کی نہ فرسٹ گھسیں. کزن ہے اور آپ نے اس کو بلاک کر دیا, اسے بات چیت ختم کر دی ہے, جی کر دیا. پھر صرف اس وجہ سے کہ وہ ایتھیس ہو گئی. وہ ایتھیسٹ ہوئی ہے, ٹھیک ہے, میں نے نہیں اس کو بلاک کرنا تھا. اس نے آپ کے چینل پہ میرا ویڈیو دیکھی, آواز پہچانی ہے کیونکہ میری آواز تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. اسے کہا یہ تمہاری آواز ہے, میں مکر گئی. اسے میرا یہ یوٹیوب کا وہ صبا خان نام بھی دیکھ لیا, اور پھر یار میں نے کامنٹ کر دیا تھا وہاں سے, اس نے آئی ٹی بھی دیکھ لی. اچھا ہے, یہ لمبی کہانی ہے, آپ ہٹا دو, آپ سے ریکویسٹ ہے, باقی آپ جو مرضی کریں. نہیں دیکھیں, اب جو جس کو آپ اور برا یہ جو بلا کہہ رہی ہیں پاگل نا, انسان جو کہہ رہے ہیں نا صبا جی ساحل سے متا نکاح کر لو, تم اپنی بہن دے دو ساحل کو. ویسے بھی تم ان کو یہی کرتے ہو, تم اپنی بہنیں دو, سارے اچھا ہندو نا یار بیٹھ چھوڑو کے. اس بات کو, یہ بتاؤ اگر ساحل مجھے کہہ دے گا نا نام ہٹا دو, ایون دو کہ تمہارے اوپر کوئی جان کی پرابلم نہیں ہے, تو میں ہٹا دوں گا, ورنہ میں کیوں ہٹاؤں. مجھے گیو تو می ون گڈ ریزن کہ میں ہٹاؤں. ایک تو ریزن دو نا, ساحل ریزن کیا ہے؟ وہ میرے پیرنٹس کو بتائے گی. اوکے, کیا آپ کے پیرنٹ آپ کو ماریں گے؟ نہیں. پھر کیوں ہٹاؤں؟ مطلب ڈانٹیں گے تو صحیح نا, آف کورس. کس بات پہ ڈانٹیں گے؟ یار میں نے جو فضول آپ لوگوں سے ایسے بات کی ہے. وہ جو آپ کی ایتھیس دوست ہے, وہ خوش ہوئی ہے اس بات پہ کہ نہیں ہوئی ہے؟ نہیں, اس نے میری انسلٹ بھی کی ہے. تم وہاں پہ جا کے بونگیاں مارتی رہی ہو. الحمدللہ, خیر تو اس اس کو نے کہا چھوڑیں نہیں, آپ. اس نے کہا نہیں اسلام قبول کر لو. آپ میرا پلیز ٹائٹل ہٹا دو, میں نے تہجد بھی پڑھنی ہے, میری نماز کا وقت ہو جائے گا 2 بجے, پلیز. چلیں ساحل آپ صاحب اس کہیں گے تو میں ٹائٹل مان لوں ہٹا گا. لیں. ساحل صاحب واپس آ جائیں ذرا.
सबा जी की मैंने नहीं रिक्वेस्ट उससे रिक्वेस्ट करनी, मैंने उससे रिक्वेस्ट नहीं करनी, भाई बदतमीज वो इंसान से जो मेरा बड़ा भाई है, वो दूसरों की मुझे बहनों को कहेगा, कहता है। वो मुझे कहेगा तो मैं टाइटल उठा दूंगा, नहीं कहेगा तो मैं नहीं उठाऊंगा। जो बड़ा भाई कहेगा दीदी मैं मैं उसकी बात आपका मानूंगा। दीदी बोल दो। दीदी आपका छोटा अच्छा, देवर जिंदा है, आपका छोटा देवर कह दे रहा है। आप साला जी तमीज से रहें, माफ कर दें, मेरा कोई हटा देवर दें, वेवर नहीं है। बेचारी दीदी गुस्सा हो साजिद रुक मैं जा, जाएगी। इस अरे छोटा साजिद देवर रुक जा, दीदी। साजिद साजिद जी साहिल साहब क्या कहते हैं आप? सभा जी बोल दूं? मैं आपसे रिक्वेस्ट नहीं कर रही, मुझे आपके आगे कुछ झुकने की आदत नहीं है। आप जैसे काफिरों के आगे 10 भी मेरे सामने आ जाए मैं ना झुकूं। मैं रिक्वेस्ट नहीं करने बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ पूछ रहा हूँ, बोल दूं इनको आपकी तरफ से? मैं आपसे बात ही नहीं करना चाहती। और ये जो आपके पिल्ले बिठाए हुए हैं ना आपने, जो बोल रहे हैं निकाह मुता कर लो, ये कर लो, वो कर लो, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुन्नी हूँ, समझ आ गई। अच्छा आप मेरा यार टाइटल हटा एडम दो और साहब, बल्कि मेरी वीडियो ही रिमूव कर दो। अच्छा अगर सभा आपको रुक पेमेंट जा। शेमेंट आ गई है प्लीज मुझे माफ करो, मुझे इस चैनल से हटाओ। और ये मेरा शॉर्ट मत लगाना, अच्छा आपको सभा अल्लाह का रुक वास्ता है मेरा ना जा। एडम शॉर्ट साहब लगाना। टाइटल पे से जी इनका साहब नाम हटा दो, जाने दो, मैं आ जाए वैसे। हटा और दो। साहिल मेरा साहब आपके शॉर्ट लिए भी नहीं कुछ लगाना। नहीं, ये तो नहीं ना हो और सकता। मेरा इस वीडियो का शॉर्ट नहीं बनाना आपने प्लीज। चलें, डिबेट विद APANG अपंग आपने मेरी वीडियो नहीं लगानी, मैं आपसे कह रही हूँ, मैं मुस्लिमा आपसे कह रही हूँ नहीं लगानी। मुस्लिमा। यार नहीं आप जी, मैंने क्यों मेरी वीडियो के नाम पीछे पड़ चेंज गए कर दिया हो? है, मैंने उसका नाम रख दिया है डिबेट विद अपंग मुस्लिमा। नहीं साहिल साहब मैंने चेंज कर दिया नाम। अपंग होगा ये साहिल, पागल आदमी। मैं क्यों होती अपंग? नहीं वो मैंने टाइटल चेंज किया है, उसने तो सिर्फ कहा था नाम हटा दो, मैंने हटा दिया, वहां पे लिख दिया डिबेट विद अपंग मुस्लिमा। उसका हटा दिया। और ये रिक्वेस्ट आखिरी सुन लो, इस वीडियो को नहीं लगाना, ठीक है? आगे आपकी मर्जी है, मैं आपसे मजीद बहस नहीं करना चाहती, मेरी नमाज का टाइम हो रहा है। मैं इस ये वीडियो वीडियो को नहीं कट करके लगाना शॉर्ट। लगाऊंगा, इसका नाम रखूंगा ये वीडियो नहीं लगानी। यार आप यहाँ मस्ती करने के लिए बैठे हुए हो? तो और क्या, पता नहीं आप लोगों का मसला क्या है। पता नहीं क्या है, तो आप आप ही अपना बता दें। चेकअप करवाओ भाई, मैंने आपको बता किससे? दिया आपको जो जो डिसऑर्डर्स हैं। अच्छा ये आपको कहाँ से स्प्लिट बताया आपने? पर्सनालिटी डिसऑर्डर है, आपको अच्छा सुपीरियॉरिटी भी कॉम्प्लेक्स है, और आपको अच्छा बहुत सारे ऑब्सेशंस भी हैं अपनी पर्सनालिटी के साथ। अच्छा, प्लीज इसको रिजॉल्व करें। ये सारे तो अल्लाह ने दूसरों के दिए बारे हैं में बात मुसलमानों करते को, हो। ये सारे तो अल्लाह ने मुसलमानों को दिए हैं। ये आपको हैं तो आपको तो आवाज भी अल्लाह ने दी है, अपनी आवाज खत्म कर। मेरे अल्लाह ताला ने दी है, देखें जिस आवाज की बेस सभा पे जी देखें आपका बात सुने, चैनल चल सभा रहा है। बात सुने, मेरी ये जो है वीडियो ना, नहीं लगानी आपने, आपसे आखिरी रिक्वेस्ट है, ये मुझे देखें, नहीं पता। आप ये पाकिस्तान आप अपना एड्रेस दे दें, ठीक है, मैं पुलिस भेज, भाई, आप मेरे आपके गले ना ऊपर पड़ो, मैंने नहीं किया, सॉरी पाकिस्तान का मैंने नहीं कानून किया। आता है। आपको, आप पागल नहीं हो, आप महान हस्ती हो, आप तो बहुत बड़ी हस्ती हो। आपका ये जो साहिल पागल है ये भी बहुत बड़ी पर्सनालिटी है। आप दोनों भाई दीदी पता है वो जो ना होते नहीं है। ऐसे, दीदी पता है ना ऐसा बोलने से गरुड़ पुराण में इसके लिए अलग से सजा है, जहन्नम में अलग से तेल जी, गरम मैंने किया जाएगा आपके लिए। इसीलिए मैंने इन दोनों को गाली नहीं दी है, क्योंकि मुझे अपनी कब्र हाँ में बिच्छू नहीं पैदा करना था। मैं एक हाय नेक हाय, लड़की हूँ और मुझे ये सब नहीं करना था। हाँ आप लेकिन ऐसी फिजूल में गुफ्तगू अब टांगे ना ना करें अड़ाओ ना, अपनी। वरना जहन्नम आप में अपनी आपके लिए टांग अलग से अड़ा लो, तेल अब गरम आ किया जाओ। जाएगा ना। आप चाहती हैं आपके लिए जहन्नम में अलग से तेल गरम किया जाए? मैं जहन्नुम में नहीं जाऊंगी, इंशाल्लाह मैं जन्नत में जाऊंगी। और ये जो मिस्टर एडम है और ये जो साहिल भाई हैं, एडम भाई हैं, इनसे मैं मिलने मेरी स्पेशल अल्लाह से रिक्वेस्ट करके जाऊंगी। ये जो एक्स मुस्लिम्स थे, आपको वल्लाह बुरा कहते थे, मुझे इनसे मिलना है। और ये जो है ना बंदा बैठा हुआ साहिल, इसको तो स्पेशल मैंने जाके वहां पे स्पेशल आग लगानी है। इसने जो मुझे अच्छा बोला था सभा, ना, सब लोग कह रहे हैं, सब जहन्नम लोग कह में। रहे हैं कि सब लोग कह रहे हैं कि सबा को साहिल से प्यार हो गया, ऐसे इस्लाम भी मिल रहा है। अस्तगफिरुल्लाह, आपका दिमाग ठीक है? आप मुझसे बड़े हो। हाँ तो अरे रसूलुल्लाह तो बचपन में 9 के साथ शादी की है, मैं तो फिर भी रसूलुल्लाह वहां 10 तक नहीं गुना पड़े पहुंचा थे हूँ ना। काफी। यार ये जो लोग कह रहे हैं ना, इनसे को अपनी बहनें दे दें आपको, मैं नहीं आ सकती हूँ, समझ आ गई? क्यों, मेरी शादी है बहुत जल्दी। कब कब है? आपने आना है इंशाल्लाह। जनवरी में, जनवरी में। अगर आप इस्लाम छोड़ दे तो इंशाल्लाह मैं आ जाता हूँ। मेरी चौथी बीवी अभी तक वापस नहीं आई, तो चौथी कर सकता हूँ मैं किससे? आपसे। मैंने आपको भाई बोला है, आपका दिमाग पागल तो नहीं हो गया है? देखें भाइयों शादी से से शादी पहले, करती हैं बहनें। हाँ शादी से पहले हर मुसलमान अपने हर कजन को भाई कहती है, फिर उसके बाद, बल्कि कई दफा तो ये होता है शादी वाले दिन रात को वो कहती होती है हाय अकरम भाई, ओ सॉरी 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 अकरम भाई, सॉरी, आदत हुई है ना इस वजह से, ऐसे ही होता है।
अकरम भाई छोड़े आप ना, लोग बहुत ही कोई ऐसे कहते हैं। बदतमीज इंसान हो, आपको हौला तो वाला बात हुआ था। करने की भी तमीज ऐसा ही नहीं है। होता सबा जी, मुझे बताएं। तो वो शादी से पहले भाई कहते हैं क्योंकि हम लोग महरम मतलब उसको जब महरम होता है तभी तो शौहर मानते हैं, पहले से कह दें कि शौहर हो आप, आपका दिमाग ठीक एग्जैक्टली, है। तो वही कह रहा हूँ ना, आपने जो भाई कहा है, तो जब शादी हो जाएगी तो भाई वाला रिश्ता खत्म हो जाएगा, ऐसा कोई मसला नहीं है। आपके नबी ने एडॉप्शन और भाई बनाना दुनियावी रिश्तों को खत्म कर दिया हुआ। तो हम लोग बहन भाई हैं, जब तक हमारी शादी नहीं होती कोई मसला नहीं है। बहुत ही घटिया इंसान है, मैं आपको बहुत बेहतर समझती थी आपके चैनल पे आने। फर्स्ट टाइम भी मैंने आपसे इतनी तमीज से बात की थी, सबा जी, आप सेकंड जरा टाइम भी गौर से तमीज सुने, से बात की। अब जरा गौर से सुने इस चीज को, अब जो मैं बोलने लगा हूँ आप गौर से सुने। देखिए, जितनी भी मैंने बातें की है ना, भी नहीं है कभी भी आपके लाइफ पास तो की। सब कुछ है कैन यू प्लीज शट जी। अप, कैन यू प्लीज शट अप एंड लिसन। देखिए, यू जो शट भी अप। बातें जो भी बातें मैंने आपको बताई है ना, वो इस्लामिक शरा और इस्लाम के मुताबिक एब्सोल्यूट है, और आपने इस चीज का जवाब भी दिया, येट आप इस चीज को समझी नहीं कि कितनी स्टूपिड बात है ये, कि आप जिसको भाई भाई कहती रहती हैं सारी उम्र, फिर उससे शादी कर लेती हैं। मैं कहता हूँ जिसको बहन कह दिया है ना, दुनिया की इधर की उधर हो जानी चाहिए, उसके साथ शादी नहीं होनी चाहिए, क्यों कि आपने बहन कह दी है। लेकिन कि वो जिसको आप बेटी कहते हो ना, कल को आप उससे भी शादी कर सकते हो। क्यों? क्योंकि इस्लाम के मुताबिक जिसको बेटी कह दिया वो आपकी बेटी नहीं है, चूंकि आपके खून से नहीं है, लिहाजा आप उससे शादी कर सकते हैं। दिस इज इस्लाम। ये बातें आपको मजाक मजाक में जो समझानी थी, उसका मॉरल ये है। आई होप कि आपको अंडरस्टैंड होएगा। आपकी वीडियो का टाइटल मैंने चेंज कर दिया है। आपने जाके मेरी बाद वीडियो नहीं में लगानी, प्लीज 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 जाके मेरी इन प्लीज। बातों को बाद में मेरी ये वीडियो नहीं दोबारा लगाना, थैंक यू, उसके लिए बहुत दोबारा थैंक यू। से सुनना, दोबारा से सुनना इन बातों को, समझ लगी है? मेरी वीडियो नहीं लगाना सबा बस। जी थैंक यू सो वेरी मच, बाकी लोगों से ही बात कर लेते हैं सबा जी। मेरी नमाज का वक्त हो गया, मेरी वीडियो नहीं लगाना। अल्लाह हाफिज।